بسم الله الرحمن الرحيم. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وأتم علينا النعمة والصلاة والسلام على نبيه ورسوله محمد النبي الطوبة والرحمة. أما بعد، میں آپ سب کا اس آٹھویں سیشن میں استقبال کرتا ہوں جس میں ہم اللہ رب العالمین کے اسماء اور صفات کے تعلق سے کچھ قواعد اور اصول دیکھ رہے ہیں، کچھ ضابطے دیکھیں گے جو اللہ رب العالمین کی صفات اور اللہ رب العالمین کے اسماء میں جو عوام غلطیاں کرتی ہیں، لوگ غلطیاں کرتے ہیں، ان سے ہم کس طرح بچے. یہ قاعدے ہمیں ان غلطیوں سے بچاتے ہیں، ان کوتاہیوں سے بچاتے ہیں اور ان مشکلات سے بچاتے ہیں جو خاص طور سے اللہ رب العالمین کے اسماء اور اللہ رب العالمین کی صفات میں لوگوں کو پیش آتی ہے. آج سے ہم انشاءاللہ شروع کریں گے اللہ رب العالمین کی صفات کا باب، وہ قواعد جس کے اندر اللہ رب العالمین کی صفات کے تعلق سے 12 قاعدے ہم دیکھیں گے، اور یہ 12 قاعدے اللہ رب العالمین کی صفات میں ہم کس طرح سے کمیاں لوگ کرتے ہیں، کس طرح سے کوتاہیاں کرتے ہیں، ان سے بچانے والے ہوں گے انشاءاللہ تعالی. اور اللہ رب العالمین کی صفات، سب سے پہلے ہم صفت کا معنی دیکھ لیں کہ صفت لغت میں کسے کہتے ہیں. صفت کا لغوی معنی ہے ہی الامارہ اللازمہ للشیء، کوئی ایسی خاص چیز جو کسی چیز کو پکڑی ہوئی ہو، لازم ہو. مثال کے طور پر یہ کوٹ لے لیں، اس کی صفت کیا ہے؟ اس کی خصوصیت ہے کہ یہ کالے رنگ کا ہے. اسی طرح سے کوئی بھی چیز لے لیں آپ، اس کی کوئی خصوصیت ہو، اس کی کوئی کوالٹی ہو. مثال کے طور پر یہ پین لے لیں، اس کا کام ہے، اس کی ایک خصوصیت ہے، اس کی ایک صفت ہے کہ یہ لکھنے کا کام کرتی ہے. اسی طرح پین، اس کی ایک صفت یہ ہے کہ یہ آسمانی کلر کی ہے، بلو رنگ کی ہے. تو اس طرح سے ہر ایک چیز کی کچھ نہ کچھ خصوصیات ہوتی ہے. تو اللہ رب العالمین کی بھی کچھ خصوصیات ہے، اللہ رب العالمین کی بھی کچھ کوالٹیز ہے. اور شرعاً اور اصطلاحی معنی میں صفت کا معنی ہے ہی المعنی قائم بالذات، وہ اللہ رب العالمین کی خصوصیات جو اللہ رب العالمین کے اندر موجود ہے. مثال کے طور پر کلام کرنے کی صفت، مثال کے طور پر خلق کی صفت کہ اللہ رب العالمین مخلوق کو بنانے والا ہے، پیدا کرنے والا ہے. تو یہ تمام چیزیں کیا ہے؟ اللہ رب العالمین کی صفات ہے. تو ہم قاعدہ شروع کرتے ہیں اللہ رب العالمین کی انہی صفات کے تعلق سے کہ کیا اللہ رب العالمین کی صفات میں اللہ رب العالمین کا کوئی شریک ہو سکتا ہے؟ اگر شریک نہیں ہو سکتا تو کیوں نہیں ہو سکتا؟ کیا اللہ رب العالمین کی صفات صرف ہاں میں ہی ہے؟ کیا کوئی اللہ رب العالمین کی ایسی صفت ہے جسے اللہ رب العالمین نے اپنے کو منزہ اور پاک قرار دیا ہو؟ تو ہاں، ایسی بھی صفات ہے. اور ہمارا پہلا قاعدہ یہی کہتا ہے، قاعدہ یہ کہتا ہے الرب موصوف بالصفات الثبوتیہ المتضمنہ لکمالی وموصوف بالصفات السلبیہ المستلزمہ لکمالی، کہ اللہ رب العالمین کے اندر کچھ ایسی صفات ہے، کچھ ایسی خصوصیات ہے جو اللہ رب العالمین کے اندر موجود ہے، ابتدا سے موجود ہے، اول سے موجود ہے، اور وہ اللہ رب العالمین کے کمال کو پورا کرنے والی ہے، اللہ رب العالمین کا کمال بتانے والی ہے. مثال کے طور پر اللہ رب العالمین حی ہے، حی یعنی زندہ ہے. تو اللہ رب العالمین کی صفت کیا ہے؟ اللہ رب العالمین کے کمال کو بتاتی ہے. اسی طرح سے اللہ رب العالمین قیوم ہے، ہمیشہ رہنے والا ہے. تو اللہ رب العالمین کی یہ صفت اللہ رب العالمین کے کمال کو بتاتی ہے. اور اس قاعدے کا دوسرا حصہ کیا ہے؟ وہ موصوف بالصفات السلبیہ المستلزمہ لکمالی، کچھ ایسی صفات بھی اللہ رب العالمین کی ہے جو اللہ رب العالمین نے کہا کہ میں ان سے بری ہوں، میں ان سے پاک ہوں، اور المستلزمہ لکمالی، اور اللہ رب العالمین کی وہ صفات اللہ رب العالمین کے کمال کو لازم کرنے والی ہے. وہ اللہ رب العالمین کے کمال کا تقاضا ہے. اللہ رب العالمین کامل ہے، مکمل ہے. اللہ رب العالمین کے اندر ذرہ برابر نقص نہیں، ذرہ برابر عیب نہیں. اور اللہ رب العالمین کا یہ کمال ان صفات کی نفی سے پورا ہوتا ہے. مثال کے طور پر اللہ رب العالمین کو اونگ نہیں آتی، تو یہ کیا ہے؟ اللہ رب العالمین ہر طرح سے بری ہے، ہر نقص سے پاک ہے. اللہ رب العالمین کو اونگ نہیں آتی یعنی ذرہ برابر بھی اللہ رب العالمین کے اندر موت کا شائبہ نہیں پایا جاتا. اللہ رب العالمین حی ہے. اللہ رب العالمین کو اونگ نہیں آتی، نیند نہیں آتی، یہ اللہ رب العالمین کی صفت حی کو کامل کرنے والی ہے، مکمل کرنے والی ہے.
اور ثبوتی صفات کا معنی ہم نے دیکھا کہ وہ صفات جو اللہ رب العالمین کے اندر موجود ہے، اللہ رب العالمین کی صفت ہے، علم اللہ رب العالمین کی صفت ہے، اسی طرح سے اللہ رب العالمین عرش پر مستوی ہے، یہ اللہ رب العالمین کی صفت ہے، یہ تو تمام کے تمام کیا ہے، اللہ رب العالمین کی صفات ہے جو اللہ رب العالمین کے کمال کو پورا کرنے والی ہے۔ اسی طرح سے کچھ ایسی صفات ہے جو سلبی ہے، جو اللہ رب العالمین کے اندر موجود نہیں ہے، لیکن وہ صفاتیں نہ کہنا، اللہ رب العالمین کے لیے کہنا کہ اللہ رب العالمین کے اندر یہ صفت نہیں، اللہ رب العالمین اس عیب سے پاک ہے، اس عیب کو دور کرنے میں بھی اللہ رب العالمین کے اندر کمال پایا جاتا ہے۔ کس طرح سے کہ مثال کے طور پر جیسا میں نے کہا، اگر اللہ رب العالمین سے ہم نوم کو، نیند کی صفت کو، نیند کا جو نقص ہے اسے بری کرتے ہیں اللہ رب العالمین کو، تو اللہ رب العالمین کی حی کی صفت میں کمال پیدا ہوتا ہے کہ اللہ رب العالمین حی ہے، زندہ ہے۔ اسی طرح سے اگر ہم اللہ رب العالمین سے جہالت کی نفی کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین جاہل نہیں ہے، اللہ رب العالمین کے اندر علم کی ذرہ برابر کمی نہیں ہے، تو اللہ رب العالمین کی جو علم کی صفت ہے ہم اس کو پورا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین مکمل طور سے عالم ہے، ہر طرح کی چیزوں کو جاننے والا ہے۔ اس قاعدے پر دلیل اللہ رب العالمین فرماتا ہے وربک الغنی ذو الرحمہ، کہ تمہارا رب غنی ہے، بے نیاز ہے، رحمت والا ہے۔ اللہ رب العالمین کی صفت کیا ہے؟ یہ ثابت صفت ہے، وہ صفت ہے جو اللہ رب العالمین کے کمال کو پورا کرتی ہے۔ اسی طرح سے ولا یظلم ربک احدا، تمہارا رب کسی پر ظلم نہیں کرتا۔ تو یہ کیا ہے؟ اللہ رب العالمین سے ہم نے ایک صفت کی ایک عیب کو دور کیا، ایک نقص کی جو صفت تھی اس کو اللہ رب العالمین سے دور کیا کہ اللہ رب العالمین کسی پر ظلم نہیں کرتا، یہ اللہ رب العالمین کی صفت عدل کو کامل کرنے والی ہے۔ اسی طرح سے لا تأخذہ سنۃ ولا نوم، کہ اللہ رب العالمین کو نہ اونگ آتی ہے نہ نیند آتی ہے، اللہ رب العالمین سے ہم نے ایک عیب کی، ایک صفت کی جو صفت نقص تھی اس کو اللہ رب العالمین سے پاک کیا، کیا کہا؟ نہ اللہ کو اونگ آتی ہے نہ نیند آتی ہے، اور پھر ہم نے اللہ رب العالمین کی ایک صفت کو کامل کر دیا کہ اللہ رب العالمین حی ہے، اللہ رب العالمین قیوم ہے۔ اسی طرح سے امام عبدالعزیز الکنانی المکی کا جب مناظرہ ہوا، جو ایک آدمی تھا جو یہ دعویٰ کرتا تھا، جس نے خلق قرآن کا کہ قرآن مخلوق ہے، جس نے قول ایجاد کیا، جب اسے امام عبدالعزیز الکنانی رحمۃ اللہ علیہ کا مناظرہ ہوا تو انہوں نے کہا، اسے بات کرتے ہوئے کہا، ان علی الناس کلہم جمیعا، کہ تمام لوگوں پر واجب ہے، ایثبتوا ما اثبت اللہ، کہ وہ لوگ اللہ رب العالمین کے لیے ان صفات کو ثابت کریں جو اللہ نے ثابت کیا ہے۔ وہ لوگ کیا کرتے ہیں؟ اللہ رب العالمین سے کلام کی نفی کرتے ہیں۔ وہ لوگ یہ کہتے تھے کہ اللہ رب العالمین کا کلام مخلوق ہے، غیر مخلوق نہیں ہے، اللہ رب العالمین کی صفت نہیں ہے، جبکہ اہل السنہ والجماعہ کا کیا عقیدہ ہے کہ اللہ رب العالمین کے اندر کلام کی صفت پائی جاتی ہے، اور اللہ رب العالمین کی صفت کامل درجے کو پہنچی ہوئی ہے، ہماری طرح نقص والی نہیں ہے۔ اسی طرح سے وَيَنْفُو مَا نَفَى اللَّهُ، اور اللہ رب العالمین سے ان صفات کی نفی کرے جس کی اللہ رب العالمین نے اپنی ذات سے نفی کی ہے، وَيُمْسِكُ عَمَّا أَمْسَكَ اللَّهُ، اور ان صفات کے بارے میں بات کرنے سے رک جائے جن کے بارے میں اللہ رب العالمین رک گیا ہے، اللہ رب العالمین خاموش رہا ہے۔ فَأَخْبَرَنَا اللَّهُ أَنَّ لَهُ عِلْمًا، اور اللہ رب العالمین نے ہمیں بتایا کہ اللہ رب العالمین کو علم ہے، اور اللہ رب العالمین فرماتا ہے فَاعْلَمُوا أَنَّمَا أُنْزِلَ بِعِلْمِ اللَّهِ، جان لو کہ نازل کیا گیا ہے اللہ رب العالمین کے علم سے، اللہ رب العالمین کو پتا ہے کہ اللہ رب العالمین کیا کیا نازل کر رہا ہے، کیا کیا اتار رہا ہے۔ تو یہاں پر دیکھیں امام عبدالعزیز الکنانی المکی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی کہا کہ اللہ رب العالمین کے لیے ہم ان صفات کو ثابت کریں گے جو اللہ رب العالمین نے ثابت کیا ہے، ان صفات کی نفی کریں گے جن صفات سے اللہ رب العالمین نے اپنے آپ کو محفوظ کیا ہے اور اپنی نفی کی ہے کہ میں ان صفات سے خالی ہوں، میں ان صفات سے بری ہوں۔ وہ نقص کی صفت ہے، اللہ رب العالمین کے ذرہ برابر نقص نہیں، اللہ رب العالمین کی صفات مکمل کمال والی ہے اور بہترین صفات ہے۔ اسی طرح سے اللہ رب العالمین کی صفات میں دوسرا قاعدہ کہ طریقۃ الکتاب والسنہ فی اسماء اللہ وصفاتی الاثبات المفصل والنفی المجمل، بہت اہم قاعدہ ہے۔ قاعدہ یہ کہتا ہے کہ کتاب و سنت کا طریقہ، قرآن و سنت کا طریقہ یہ رہا ہے اللہ رب العالمین کے اسماء میں، اللہ رب العالمین کی صفات میں، کہ کسی صفت کو ثابت کرنا ہے تو تفصیلی طور پر ثابت کیا جائے گا کہ ہاں اللہ رب العالمین کی صفت ہے، اللہ رب العالمین کے اندر علم کی صفت ہے، اللہ رب العالمین کے اندر رزق دینے کی صفت ہے، اللہ رب العالمین ساری دنیا کا مالک ہے، اللہ رب العالمین رحم کرنے والا ہے، اللہ رب العالمین مغفرت کرنے والا ہے، اور جو بھی صفات اللہ رب العالمین کی ہے وہ تمام کی تمام تفصیلی طور پر ہے کہ ہاں اللہ رب العالمین یہ کرتا ہے، یہ کرتا ہے، یہ کرتا ہے، قرآن و سنت کا یہ طریقہ ہے۔ لیکن جب نقص کسی چیز کی
نفی کرنا ہو کہ اللہ رب العالمین کے اندر یہ چیز نہیں ہے, تو قرآن و سنت کا طریقہ یہ ہے کہ مجملاً وہ کہہ کر گزر جاتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ لیس کمثلہ شے, اللہ رب العالمین کے جیسی کوئی چیز نہیں. ولم یکن لہ کفواً احد, اللہ رب العالمین کا کوئی شریک و ساجی نہیں. تو یہ کتاب و سنت کا طریقہ ہے کہ جب بھی ہمیں اللہ رب العالمین کے لیے کسی صفت کو ثابت کرنا ہو تو تفصیلی بات کریں گے, اس پر تفصیلی کلام ہم کر سکتے ہیں. لیکن اگر نقص کہنا ہو, نقص بتانا ہو کہ اللہ رب العالمین اس صفت سے بری ہے, اس صفت سے پاک ہے, تو ہم اس میں اجمالاً بات کریں گے. اس کے علاوہ کچھ ایسی جگہیں ہیں جہاں پر اللہ رب العالمین نے تفصیلاً بات کی ہے, لیکن وہ کہاں, وہ جواب میں کہی ہے. مثال کے طور پر اللہ رب العالمین نے جب آسمان و زمین بنانے کا تذکرہ کیا تو وہاں پر اللہ رب العالمین نے کہا اور وما مسنا من لغوب, ہمیں کوئی تھکان نہیں پہنچی. یہاں پر اللہ رب العالمین نے ایک تفصیلاً بات ثابت کی کہ مجھے ذرہ برابر تھکان نہیں پہنچی. تو یہاں پر اللہ رب العالمین ایک تفصیلاً اپنی طرف سے, اپنی ذات سے ایک صفت کی نفی کی ہے کہ ہمیں تھکان نہیں پہنچی. تھکان انسانوں کی صفت ہے, انسانوں کو پہنچتی ہے, لیکن اللہ رب العالمین کو تھکان نہیں پہنچی. تو یہاں پر اللہ رب العالمین تفصیلاً کیوں کہا؟ تفصیلاً اس لیے کہا کیونکہ یہ یہود و نصارہ کے جواب میں تھا. یہود کیا کہتے تھے؟ جب اللہ رب العالمین نے آسمان و زمین کو بنایا تو ساتویں دن اللہ رب العالمین نے آرام کیا. تو وہاں پر اللہ رب العالمین نے ان لوگوں کے جواب میں کہا وما مسنا من لغوب, ہمیں کوئی تھکان نہیں پہنچی. اللہ رب العالمین قرآن کریم میں فرماتا ہے اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم, کہ اللہ رب العالمین اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں, وہ حی ہے, قیوم ہے. اللہ رب العالمین کی صفت اللہ رب العالمین نے بتائی, وہ زندہ رہنے والا ہے, ہمیشہ رہنے والا ہے. لا تأخذه سنة ولا نوم, اب اس کے مقابل میں اللہ رب العالمین نے ذکر کیا کہ اسے نہ اونگ آتی ہے نہ نیند آتی ہے. لیکن اگر اللہ رب العالمین کہیں پر صفت کو ثابت کرتا ہے مفصلاً طور پر, تو تفصیلی طور پر ذکر کرتا ہے. کسی صفت کو ثابت کرنا ہو تو تفصیلی طور پر ذکر کرتا ہے, لیکن کہیں کہیں حاجت آتی ہے, ضرورت آتی ہے, تو اللہ رب العالمین وہاں پر اس کے مقابل کے جو نقص ہوتے ہیں اس سے اللہ رب العالمین اپنے آپ کو بری کر دیتا ہے. اسی طرح سے اللہ رب العالمین نے فرمایا وکلم اللہ موسیٰ تکلیما, ایک صفت اللہ رب العالمین نے مفصل طور سے واضح کی کہ اللہ رب العالمین نے موسیٰ علیہ السلام سے بات کیا, کلام کیا. تو یہاں پر ہمیں کہا ایک صفت اللہ رب العالمین کی معلوم ہوئی, ہاں اللہ رب العالمین بات کر سکتا ہے, کلام کر سکتا ہے, تفصیلی ہے, وہ سمجھ میں آتا ہے کہ ہاں اللہ رب العالمین بات کر سکتا ہے. لیکن اللہ رب العالمین کو جب نقص کی صفت کرنا ہو اپنے آپ سے, تو اللہ رب العالمین مختصر سی بات کہتا ہے لیس کمثلہ شے, اللہ رب العالمین کی جیسی کوئی چیز نہیں. دوسری صفت میں کیا ہو سکتا ہے؟ انسانوں میں کیا ہو سکتا ہے؟ انسانوں میں اونگ آتی ہے, نیند آتی ہے, تھکان ہوتی ہے, انہیں بوریت محسوس ہوتی ہے کسی کام کے کرنے سے. انسانوں کی صفت یہ ہے کہ وہ کسی کام کو کرتے کرتے رک جاتا ہے, کبھی ادھورا کام کر کے بیٹھ جاتا ہے. لیکن اللہ رب العالمین اس کے جیسی کوئی چیز نہیں. اللہ رب العالمین جب کوئی کام کرتا ہے تو مکمل اور بہترین طریقے سے کرتا ہے. انسان کی صفت یہ ہے کام کرتا ہے تو اس کے اندر نقص پایا جاتا ہے, وہ کام کرتا ہے, ادھورا کرتا ہے, یا پورا بھی کرتا ہے تو اس کے اندر کمی رہتی ہے. لیکن اللہ رب العالمین کے افعال میں ذرہ برابر کمی نہیں ہوتی. لیس کمثلہ شے, اللہ رب العالمین کے جیسی کوئی چیز نہیں. اسی طرح سے اللہ رب العالمین نے فرمایا ولم یکن لہ کفواً احد, کہ اللہ رب العالمین کا کوئی شریک اور اللہ رب العالمین کا کوئی ساجی نہیں. امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں لیس کمثلہ شے ان فی ذاتہ, اللہ رب العالمین کی ذات, اللہ رب العالمین کی جیسی کوئی چیز نہیں اللہ رب العالمین کی ذات میں بھی. کما وصف بھی نفسو, اور جیسا کہ اللہ رب العالمین نے اپنے بارے میں بتایا کہ اس کے ذات کی جیسی کوئی چیز نہیں ہے. قد اجمل اللہ الصفت لنفسی, اللہ رب العالمین نے اپنے لیے جب اس صفت کو بیان کیا تو مختصر طور پر بیان کیا کہ لیس کمثلہ شے. اسی طرح سے صحابی جلیل عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں لیس کمثلہ شے, کہ اللہ رب العالمین کی جیسی کوئی چیز نہیں. فسبحان اللہ الواحد القہار, اللہ رب العالمین پاک ہے, تنہا ہے, یکتا ہے, اور قہر کرنے والا زبردست اور غالب ہے. تو یہاں پر امام التفسیر عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی جب اس آیت کی تفسیر میں کہا کہ اللہ رب العالمین کے جیسی کوئی چیز نہیں, یہاں پر انہوں نے مختصر بیان کیا کہ اللہ کے جیسی کوئی چیز نہیں. پھر اللہ رب العالمین کی صفت کو جب ثابت کرنا ہوا, جب نفی کرنا ہوا تو اجمالاً کہا لیس کمثلہ شے, لیکن جب ثابت کرنا ہوا تو انہوں نے تفصیلاً کہا فسبحان اللہ الواحد القہار. یہ دوسرا قاعدہ ہم نے دیکھا صفات کے تعلق سے. اب ہم تیسرا قاعدہ دیکھتے ہیں, اور تیسرا قاعدہ یہ کہتا ہے صفات الکمال تثبت للہ علی وجہ لا یماثلہ فیہا مخلوق, کہ اللہ رب العالمین کی تمام کی تمام صفتیں جو کمال والی ہیں
وہ اللہ رب العالمین کے لیے ہم ثابت کریں گے, اللہ رب العالمین کے لیے کمال کی صفت ہم ثابت کریں گے. لیکن کیسے ثابت کریں گے؟ لا یماثلہ فیہا مخلوق, اللہ رب العالمین کے جیسا مخلوق میں کوئی نہیں ہے. اللہ رب العالمین کے لیے ہم علم کو ثابت کریں گے, لیکن کس طرح کا؟ کہ اللہ رب العالمین کے علم جیسا کسی کا علم نہیں. اللہ رب العالمین کے اندر جو صفت ملک ہے, اللہ رب العالمین ساری دنیا کا بادشاہ ہے, سارے جہان کا بادشاہ ہے. ہم اللہ رب العالمین کی صفت ملک کو ثابت کریں گے, لیکن کس طرح سے ثابت کریں گے؟ کہ اللہ رب العالمین کے جیسی کوئی کسی کی ملکیت نہیں ہے. چاہے گرچہ ایک پین کے لیے ہم ملکیت کو ثابت کرنا ہوگا, اللہ رب العالمین ہر چیز کا مالک ہے. ایک چھوٹی سی چیز کا بھی اگر ہمیں مالک بتانا ہوگا, تو گرچہ اس پین کا مالک فی الحال میں ہوں, لیکن جیسا اللہ رب العالمین اس قلم کا مالک ہے, ویسا کوئی مالک نہیں ہے. اللہ رب العالمین کے جیسی ملکیت کسی کی نہیں ہے. میرے بس میں ہے یہ پین چلا سکتا ہوں, لیکن اللہ رب العالمین چاہے تو مجھ سے پین چھین لے, اللہ رب العالمین چاہے تو اس کا جو کام کرنا ہے اسے بند کر دے. اللہ رب العالمین کے پاس جو ملکیت ہے, اللہ رب العالمین کی جو ملکیت ہے, وہ ہر چیز میں ہے. اور ہم اللہ رب العالمین کی ملکیت میں کسی کو مساوی اور اللہ رب العالمین کے برابر قرار نہیں دے سکتے. ہم دیکھیں اللہ رب العالمین کے لیے اللہ رب العالمین کے جیسا کوئی ہو کیوں نہیں سکتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب اللہ رب العالمین کے جیسا ہم کسی کو کہنے لگے, تو گویا کہ دو خالق ہو جائیں گے, دو معبود ہو جائیں گے, دو مالک ہو جائیں گے. ملکیت ہی لے لیں, اگر ہم کہیں کہ اللہ رب العالمین فلاں انسان بھی مالک ہے, اللہ رب العالمین بھی مالک ہے, تو گویا کہ ہم نے اللہ کے ساتھ اس کو شریک کر دیا. گرچہ وہ چھوٹی سی چیز ہے, اس کا وہ حقیقی انسان دنیا میں مالک ہے, میں اس پین کا مالک ہوں, گرچہ میں مالک ہوں, لیکن حقیقت میں اللہ رب العالمین جس طرح سے اس قلم کا مالک ہے, میں مالک نہیں ہوں. میں صرف نام کی ملکیت میرے پاس ہے, اور حقیقی ملکیت, نام کے ساتھ ساتھ حقیقی ملکیت جو ہے وہ اللہ رب العالمین کے پاس ہے. اللہ رب العالمین ہی حقیقی مالک ہے, اور اللہ رب العالمین کے جیسا چاہے چھوٹی سی چیز ہو, ہر چیز میں اللہ رب العالمین جیسا کوئی نہیں ہے. اللہ رب العالمین کے برابر, اللہ رب العالمین کے مثل کوئی نہیں ہو سکتا. اللہ رب العالمین فرماتا ہے لَيْسَ كَمِثْلِهِ شَيْءٌ وَهُوَ السَّمِيعُ الْبَصِيرُ, کہ اللہ رب العالمین کے جیسی کوئی چیز نہیں, وہ سننے والا اور دیکھنے والا ہے. اسی طرح سے اللہ رب العالمین نے فرمایا قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدْ اللَّهُ الصَّمَدْ لَمْ يَلِدْ وَلَمْ يُولَدْ وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدْ, کہ کہہ دو اللہ رب العالمین ایک ہے, اللہ رب العالمین بے نیاز ہے, لم یلد ولم یولد, نہ پیدا ہوا ہے نہ پیدا کیا گیا ہے, ولم یکن لہ کفوًا احد, اور اللہ رب العالمین کا کوئی شریک و ساجی نہیں, اور اللہ رب العالمین کا کوئی شریک نہیں, اللہ رب العالمین کے جیسا کوئی نہیں, کف اللہ رب العالمین کے برابر کوئی نہیں. اسی طرح سے عبداللہ بن انس انیس عبداللہ بن اسی طرح سے عبداللہ بن انیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول, کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا یحشر الناس یوم القیامۃ غراتا غرلا بهما, کہ لوگوں کو قیامت کے روز ننگے, غیر مختون, اور بالکل جس طرح سے پیدائش کے وقت ویسے اٹھائے جائیں گے. قال قلنا, کہتے ہیں ہم نے کہا وما بهما, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بہمن کیا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیس معہم شے, ان کے ساتھ کوئی چیز نہیں ہوگی. ثم ینادیہم بصوت, پھر اللہ رب العالمین ان کو آواز دے گا یسمعہ من قرب کما یسمعہ من بعید, قریب والا بھی ویسا ہی سنے گا جیسا کہ دور والا سنتا ہے. ہماری کیا ہے, ہماری آواز کیسی ہے؟ ہم جب آواز دیتے ہیں تو جو ہمارے قریب ہوتا ہے وہ اچھے سے سنتا ہے, جو ہم سے دور ہوتا ہے وہ تھوڑا اسے تھوڑا سمجھ میں نہیں آتا ہم کیا کریں, جو بہت زیادہ دور ہوتا ہے وہ سن ہی نہیں پاتا ہے. لیکن اللہ رب العالمین کی آواز ہماری آواز کی طرح نہیں ہے. ہاں نام میں مشابہت ہے, ہماری بھی آواز ہے, اللہ رب العالمین کی بھی آواز ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ اللہ رب العالمین آواز دے گا, اللہ رب العالمین کی بھی آواز ہے, ہماری بھی آواز ہے. نام میں, نام کے اعتبار سے, لفظ کے اعتبار سے ہمارے اندر مشابہت پائی جاتی ہے, لیکن جو صفت ہے, صوت کی جو صفت ہے, اس کے اندر مشابہت ہرگز نہیں ہو سکتی. اللہ رب العالمین کی آواز, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یسمعہ من قرب, قریب والا بھی ویسا ہی سنے گا جیسا کہ دور والا سنتا ہے. اور اللہ رب العالمین کیا کہے گا, انا الملک انا الدیان, کہ میں بادشاہ ہوں اور میں آج کے دن فیصلہ کرنے والا ہوں. یہاں پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح کیا کہ اللہ رب العالمین کی آواز کی صفت جو ہے وہ مخلوق کی صفت کی طرح نہیں ہے. اسی طرح عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں السید الذی قد انتہا سودہ, سردار اللہ رب العالمین کی سرداری ایسی ہے جو اپنی سرداری میں مکمل ہے, اپنی سرداری میں انتہا کو پہنچا ہوا ہے.
ہماری سرداری ہماری بادشاہت ایک قبیلے تک ہوتی ہے، ایک انسان تک ہوتی ہے، ایک گھر تک ہوتی ہے، ایک ملک تک ہوتی ہے، لیکن اللہ رب العالمین کی بادشاہت، اللہ رب العالمین کی سرداری انتہا کو پہنچی ہوئی ہے۔ اسی طرح نعیم بن حماد رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں، من شبہ اللہ بشیء من خلقی فقط کفر، کہ اگر کسی نے اللہ رب العالمین کو مخلوق سے تشبیہ دی، اللہ رب العالمین کو اور مخلوق کو برابر قرار دیا، تشبیہ دیا، فقط کفر، اس نے کفر والا کا اس نے کفر کیا، ومن انکرا، اور جس نے انکار کیا، ما وصف اللہ بھی نفسہ فقط کفر، اور اللہ رب العالمین نے جن صفات کو اپنے لیے ثابت کیا ہے، اگر کوئی ان صفات کا انکار کرتا ہے تو اس نے بھی کفر کیا، وہ بھی کافر ہے۔ فلیس ما وصف اللہ بھی نفسہ ورسولہ تشبیہ، تو اللہ رب العالمین نے اپنی صفت جو بیان کی ہے، رسول نے اللہ رب العالمین کے لیے جو صفات بیان کی ہے، ان کے اندر ذرہ برابر بھی تشبیہ نہیں ہے۔ اسی طرح سے امام ابو القاسم التمیمی، جو سنت کے امام مانے جاتے ہیں، انہوں نے کہا، اہل السنہ، اہل السنہ کون ہے؟ نہ صرف اہل السنہ کی صفات کیا ہے، اہل السنہ کی خصوصیات کیا ہے، وہ کیا کہتے ہیں؟ نصف اللہ بما وصف بھی نفسہ، ہم اللہ رب العالمین کی انہی صفتوں سے اللہ رب العالمین کو متصف کرتے ہیں جو اللہ رب العالمین نے اپنے لیے صفت بیان کی ہے۔ ونؤمن بذلك، اور ہم اللہ رب العالمین کی انہی صفات پر ایمان بھی لاتے ہیں۔ اذا کان طریق الشرع الاتباع، اور طریقہ کیا ہے، شریعت کا طریقہ کیا ہے، کہ ہم اتباع کریں، لل ابتدا، ہم بدعت نہ کریں، ما تحقیقنا، باوجود اس کے کہ ہمیں معلوم ہے، ان صفاتہ لا یشبہ صفات، کہ اللہ رب العالمین کے صفات کی طرح کسی کی صفت نہیں ہو سکتی، وذاتہ لا یشبہ ذات، اللہ رب العالمین کی ذات کے مشابہ کوئی ذات نہیں ہو سکتی، قد نفى اللہ تعالی عن نفسه التشبیہ، اور اللہ رب العالمین نے اپنے آپ سے تشبیہ کی نفی کی، اللہ رب العالمین نے بتایا، صفات الکمال تثبت للہ علی وجہ لا یماثلہ فی مخلوق، اللہ رب العالمین کے جو صفات ہے اس میں کوئی اللہ رب العالمین کے مساوی ہو نہیں سکتا، اللہ رب العالمین کے جیسا کوئی نہیں ہو سکتا، اور یہی اللہ رب العالمین نے بھی کہا ہے، لیس کمثلہ شیء، کہ اللہ رب العالمین کے جیسی کوئی چیز نہیں۔ آگے کہتے ہیں، فمن شبہ اللہ بخلقہ فقد کفر، اگر کوئی آدمی اللہ رب العالمین کو مخلوق سے تشبیہ دیتا ہے، اللہ رب العالمین کی صفات میں کہتا ہے کہ مخلوق کی صفات کے برابر ہے، فقط کفر، ایسا آدمی کافر ہے۔ تو اس قاعدے سے ہمیں پتا چلا کہ اللہ رب العالمین کے لیے ہم صفات کو ثابت کریں گے، لیکن اسی طرح سے ثابت کریں گے جیسا اللہ نے ثابت کیا ہے، اور اللہ رب العالمین کی صفات میں مخلوق کو تشبیہ نہیں دیں گے، جیسی اللہ کی صفت ہے وہ اللہ رب العالمین اس کا حقدار ہے، اللہ رب العالمین کے برابر مخلوق میں سے کوئی نہیں ہو سکتا، اور اللہ رب العالمین کی جیسی صفات ہے ویسی صفات کسی کی نہیں ہے۔ اب آئیے ہم چوتھا قاعدہ دیکھتے ہیں۔ قاعدہ یہ کہتا ہے، نفی ما نفاہ اللہ عن نفسی اور نفاہ عنہ رسولہ ما اعتقاد ثبوت کمال ضدہ للہ عز و جل، کہ اللہ رب العالمین سے ان صفات کی ہم نفی کریں گے جن صفات کی نفی اللہ رب العالمین نے کی ہے، اور اللہ کے رسول نے جن صفات کی نفی اللہ رب العالمین سے کی ہے، ہم ان صفات کی اللہ رب العالمین سے نفی کریں گے۔ یہ قاعدہ ہم نے دیکھا کہ اللہ رب العالمین کی صفات کی ہم نفی کریں گے جن کی اللہ رب العالمین نے اپنی ذات سے نفی کی ہے، اللہ رب العالمین نے اپنی طرف سے اونگ کی نیند کی نفی کی، ہم بھی اللہ رب العالمین کی ذات سے اونگ کی نیند کی نفی کریں گے، لیکن ساتھ ساتھ ما اعتقاد ثبوت کمال ضدہ، ہمیں یہ یقین رکھنا ہوگا، ہمیں یہ عقیدہ رکھنا ہوگا کہ اللہ رب العالمین کی جن صفات کی اللہ رب العالمین نے نفی کی ہے، اس کے مخالف جو صفت ہے اللہ رب العالمین ان میں کامل ہے۔ اللہ رب العالمین نے جب نیند کی نفی کی تو ہم اس بات پر یقین رکھیں گے کہ اللہ رب العالمین حی میں کامل ہے۔ سونے کا، نیند جو ایک طرح کی موت ہے، اس کا اپوزٹ کیا ہے، اس کا ضد کیا ہے، اس کی ضد ہے کہ اللہ رب العالمین حی ہے۔ اگر اللہ کو نیند نہیں آتی، اللہ کو اونگ نہیں آتی، تو اللہ رب العالمین کامل ہے، اللہ رب العالمین کی کمال کو ثابت ہو رہی ہے، حی کی جو صفت ہے اس میں کمال ثابت ہوتا ہے۔ اگر ہم ظلم کی صفت کے اللہ رب العالمین سے نفی کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین ظالم نہیں ہے، تو ہم یہ ثابت کر رہے ہیں کہ اللہ رب العالمین عدل میں کامل ہے، اللہ رب العالمین مکمل طور سے عدل کرنے والا ہے اور بہترین عدل کرنے والا ہے۔ اسی طرح سے جب ہم اللہ رب العالمین سے جہالت کی نفی کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین جاہل نہیں ہے، تو ہم اللہ رب العالمین کے لیے علم کی صفت کو ثابت کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین مکمل طور سے عالم ہے، مکمل طور سے جاننے والا ہے۔ اس قاعدے میں ہم نے دو چیزیں دیکھی، پہلی تو یہ کہ اللہ رب العالمین سے ہم کچھ صفات کی نفی کریں گے کہ اللہ رب العالمین کے اندر یہ صفت نہیں ہے، اس طرح کی صفت نہیں ہے، اس طرح کی صفت نہیں ہے، ان صفات کی جن کی اللہ نے نفی کی ہے، ہم اپنی طرف سے کچھ نہیں کر سکتے، بلکہ ان صفات کی، جیسا کہ ہم نے شروع میں دیکھا تھا کہ اللہ رب العالمین کے اسماء توقیفی ہے اور اللہ رب العالمین کے اسماء صفات سے ہی نکلے ہیں،
تو جب اسماء توقیفی ہے تو صفات بھی توقیفی ہے. ہم اللہ رب العالمین کے لیے انہی صفات کو ثابت کریں گے جو اللہ رب العالمین کی حقیقت میں اللہ رب العالمین نے اپنے لیے ثابت کی ہے. تو جب اللہ سے ہم نے ثابت کیا کہ اللہ رب العالمین کی صفات ہے تو ساتھ ساتھ ہمیں نفی میں بھی انہی چیزوں پر اعتماد کرنا ہوگا, انہی چیزوں پر اکتفا کرنا ہوگا جن کی اللہ رب العالمین نے نفی کی ہے. جب اللہ رب العالمین نے اپنی طرف سے کسی چیز کی نفی کی تو یہ پہلی چیز ہم نے دیکھی اس قاعدے میں کہ اللہ رب العالمین سے ہم چند صفات کی نفی کریں گے. اور دوسری چیز کیا دیکھی ہم نے کہ اس کے ضد, اس کا اپوزٹ جو ہے جس صفت کی ہم نفی کر رہے ہیں کہ اللہ رب العالمین ایسا نہیں ہے, تو جو اس کا اپوزٹ ہے ہمیں یہ یقین رکھنا ہوگا کہ اللہ رب العالمین اس صفت میں کامل ہے, اللہ رب العالمین یہاں پر مکمل ہے. اور اللہ رب العالمین کے صفات کے اندر جو نفی کی جاتی ہے, اللہ رب العالمین کے اسماء میں, اللہ رب العالمین کی صفات میں جو بھی ہم نفی کرتے ہیں وہ دو چیزوں پر مشتمل ہے. پہلی چیز کہ ہم اللہ رب العالمین سے نفی کریں گے نقص کی اور عیب کی, کہ اللہ رب العالمین کے اندر کوئی نقص نہیں ہے, کوئی عیب نہیں ہے, لیس کمثلی شے, اللہ رب العالمین کے جیسی کوئی چیز نہیں, اور اللہ رب العالمین کے اندر ذرہ, اللہ رب العالمین کی صفات میں ذرہ برابر بھی نقص نہیں, ذرہ برابر بھی عیب نہیں. اسی طرح سے دوسری چیز جیسا کہ میں نے کہا لیس کمثلی شے, اللہ کے جیسی کوئی چیز نہیں, پہلی تو ہم اللہ رب العالمین سے نقص کی نفی کریں گے کہ اللہ رب العالمین کے اندر نقص نہیں ہے, کسی طرح کا عیب نہیں ہے. پھر دوسری چیز کہ اللہ رب العالمین کے جیسا بھی کوئی نہیں ہے, چونکہ اللہ رب العالمین کے اندر نقص تو ہے نہیں, انسانوں کے اندر نقص ہے, مخلوق کے اندر نقص ہے, لیکن اللہ رب العالمین کے اندر نقص اور عیب نہیں ہے, کوئی کمی نہیں ہے اللہ رب العالمین کے اندر. لیکن اللہ رب العالمین کو جو کمال کی صفتیں ہیں اس کے اندر بھی اللہ رب العالمین کے جیسا کوئی نہیں ہے. تو نفی کے باب میں جب ہم آتے ہیں, اللہ رب العالمین کی صفات میں جب ہم نفی کرتے ہیں تو دو چیزوں کی نفی کرتے ہیں, پہلی تو نقص کی نفی کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین کے اندر نقص نہیں ہے, عیب نہیں ہے, دوسری یہ نفی کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین کے جیسا بھی کوئی نہیں ہے, لیس کمثلی شے, اللہ رب العالمین کے جیسا کوئی نہیں ہے. اور یہی کتاب و سنت کی دلیلیں ہمیں بتاتی ہے. اللہ رب العالمین فرماتا ہے اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم, کہ اللہ رب العالمین ہی معبود ہے, وہ حی ہے, زندہ ہے, ہمیشہ رہنے والا ہے, لا تأخذہ سنۃ ولا نوم, اور اللہ رب العالمین کو نہ اونگ آتی ہے نہ نیند آتی ہے. تو یہاں پر اللہ رب العالمین نے کیا کیا, اپنی طرف سے اونگ اور نیند کی نفی کی کہ اللہ رب العالمین کو نہ اونگ آتی ہے نہ نیند آتی ہے. تو اس سے کیا پتا چلتا ہے کہ اللہ رب العالمین اپنی صفت حی میں کامل ہے. اسی طرح سے اللہ رب العالمین نے فرمایا وما کان اللہ لیعجزہ من شیء فی السماوات ولا فی الارض انہ کان علیما قدیرا, کہ اللہ رب العالمین کو آسمان و زمین میں جو بھی چیزیں ہیں ان میں سے کوئی عاجز نہیں کر سکتا, انہ کان علیما قدیرا, اللہ رب العالمین جاننے والا اور قدرت رکھنے والا ہے. ہم نے کیا قاعدہ دیکھا تھا, قاعدہ ہم نے دیکھا تھا کہ جب ہم اللہ رب العالمین سے کسی نقص والی صفت کو دور کرتے ہیں تو اس کی جو اپوزٹ اور اس کی جو ضد میں صفت ہے ہم اس میں کمال پیدا ہوتا ہے اس صفت میں. مثال کے طور پر جیسا میں نے بتایا جہالت کی نفی کیا ہم نے تو علم میں کمال پیدا ہوا, جب ہم نے اونگ اور نیند کی نفی کیا تو صفت حی میں کمال ہوا کہ اللہ رب العالمین زندہ ہے. تو اسی طرح سے اللہ رب العالمین فرماتا ہے کہ اللہ رب العالمین کو کوئی عاجز نہیں کر سکتا, اور کوئی عاجز کسی انسان کو کب کرتا ہے, کوئی انسان کی کوئی کسی کو عاجز کب کرتا ہے, کسی چیز سے روکتا کب ہے, یا تو اس کو یا کوئی بھی چیز عاجز کب ہوتی ہے کسی چیز سے, کب, جب وہ اس کے اندر علم کی کمی ہو یا پھر اس کے اندر قدرت کی کمی ہو, مکمل طور سے اسے کسی چیز کے بارے میں پتا نہ ہو کہ یہ چیز کیسے چلتی ہے تو اس کے چلانے سے عاجز ہے, وہ مکمل طور سے اس پہ کنٹرول نہیں رکھتا ہو اس چیز کے چلانے پہ, تو پھر کیا ہوگا, وہ عاجز ہوگا اس کے چلانے سے, یا تو علم کی کمی سے عاجز ہوگا یا قدرت کی کمی سے عاجز ہوگا. لیکن اللہ رب العالمین نے یہاں پر بتایا کہ اللہ رب العالمین کو کوئی عاجز نہیں کر سکتا, کیوں نہیں عاجز کر سکتا, انہ کان علیما قدیرا, کیونکہ اللہ رب العالمین جاننے والا ہے, اللہ رب العالمین مکمل طور سے جاننے والا ہے, اللہ رب العالمین کے پاس علم کی بھی کمی نہیں ہے, قدیرا مکمل طور سے قادر بھی ہے, قدرت رکھنے والا ہے, مکمل پاور اللہ رب العالمین کے پاس ہے. تو جب اللہ رب العالمین کے پاس آسمان و زمین کا مکمل پاور ہے تو اللہ رب العالمین کو کوئی عاجز بھی نہیں کر سکتا. امام عبدالعزیز الکنانی المکی رحمۃ اللہ علیہ کا جب بشر المریسی سے مناظرہ ہوا تو اس وقت بشر المریسی نے انکار کیا کہ اللہ رب العالمین کو علم نہیں ہے, وہ اس بات کا اقرار کرتا تھا کہ اللہ رب العالمین جاہل نہیں ہے, لیکن علم کا اقرار نہیں کر رہا تھا کہ اللہ رب العالمین کو علم ہے, وہ کہتا تھا میں اس بارے میں کچھ بات نہیں کروں گا. امام عبدالعزیز الکنانی نے بشر المریسی سے کہا کہ کسی بھی چیز سے برائی کو دور کر دینا, نقص کی جو صفت ہے اس کو دور کر دینا,
इससे तारीफ साबित नहीं होती। बिशर अल-मुरैसी ने पूछा कैसे, तो उन्होंने कहा कि मिसाल के तौर पर एक सुतून है, खंबा है, पिलर है, जब ये कहा जाए कि ये आलिम नहीं है ये कहा जाए तो इसमें कोई तारीफ नहीं है। कैसे नहीं तारीफ है, क्योंकि सुतून जो होता है, पिलर जो होता है, खंबा, वो ना आलिम होता है ना जाहिल होता है। तो जब ये कहा जाए ये जाहिल नहीं है आलिम है, तब उसके अंदर कमाल की सिफत पैदा होगी। अगर ये कहा जाए कि ये जाहिल नहीं है, सिर्फ ये कहा जाए कि अन्नहादिल उस्तवान ला तजल, ये जो सुतून है, ये जो पिलर है, ये खंबा है, ये जाहिल नहीं है, तो इसका मतलब ये नहीं कि वो आलिम है। ये जाहिल भी नहीं है, आलिम भी नहीं है, लेकिन और इसकी ये कोई तारीफ नहीं हुई कि ये आलिम है, ऐसा कोई तारीफ साबित नहीं होती है। तारीफ कब होगी, जब हम ये कहें फला आदमी जाहिल नहीं है आलिम है, फला शख्स, फला इंसान जाहिल नहीं है आलिम है, तब जाकर उसकी तारीफ होगी। हम कहें वो आदमी जाहिल नहीं है तो इससे ये थोड़ी पता चलता है कि वो आलिम भी नहीं है, वो आलिम है, इससे ये भी नहीं पता चलता है। हमने उसे एक ऐब, जो एक नफी, एक बुराई को दूर किया कि हाँ वो जाहिल नहीं है, लेकिन हमने ये नहीं इकरार किया कि हाँ वो आलिम भी है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन की तारीफ कब होगी, जब हम इस बात का इकरार करें अल्लाह रब्बुल आलमीन जाहिल नहीं है बल्कि आलिम है। तो जिद को साबित करना, नक्स को दूर करने के साथ साथ ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की सिफत में बहुत ज्यादा जरूरी है। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें इन सिफात के कवायद को समझने के सही तरीके से तौफीक अता फरमाए, और आगे भी आने वाले जो कायदे इंशाल्लाह हम देखेंगे उन्हें हमें तौफीक दे कि हम अच्छे तरीके से समझें, ताकि हम इस बारे में कोताही करने से, गलतियां करने से बचें। आमीन। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें समझने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم قل ادعوا الله او ادعوا الرحمن ايما تدعوا فله الاسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا